عبدالکریم رحیم صاحب جو آپ کے سامنے اہم اہم نکات بیان کر رہے تھے. اس کے بعد چونکہ ہمارے مہمان مقرر حضرت مفتی صادق محی الدین صاحب مشرقی دامت برکاتہ العالیہ تشریف لا چکے ہیں, مدد کا استقبال کرتے ہیں شعر کے ساتھ کے درد دل ذوق طلب دیتے ہیں, درد دل ذوق طلب دیتے ہیں, واضح اخلاص کا چہرے پہ بن دیتے ہیں, جادو کرتے ہیں نثار ایسا یہ اللہ والے ایک نظر ڈال کے دنیا کی بدل دیتے ہیں. پہلے گئے جیسا کہ ہم آپ اس بات سے بہت ہی واقف ہے کہ اگر رسول اللہ اگر کعبۃ اللہ ہمارا قبلہ ہے تو مدینۃ المنورہ ہمارا قبلہ نما ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلایا کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے تو ہمیں معلوم ہوا کہ قرآن اللہ کی کتاب ہے. آپ نے ہمیں بتلایا کہ مرنے کے بعد سجدہ ہونا ہے تو ہمارا آخرت پر یقین بنا. آپ نے ہمیں بتلایا کہ اللہ ایک ہے تو ہمیں اللہ کا ایک ہونا معلوم ہوا. تو اسی لیے ذکر نگرانی نہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ضروری ہے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو جزء ایمان بنانا بھی ضروری ہے. اسی لیے تو رسول اللہ نے فرمایا لا یؤمن احدکم حتى اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ, کہ تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ مجھ سے اپنے والدین سے زیادہ محبت نہ کرے. کیونکہ یہ جو عازمین حج ہوتے ہیں حج کے سفر پہ جانے والے ہوتے ہیں ان کا حج کے بعد کا جو مرحلہ ہوتا ہے وہ مدینۃ المنورہ جانے کا ہوتا ہے. چنانچہ چونکہ وہ بھی اس دربار کی طرح مقدس ترین دربار ہے اور وہ بھی ایسا دربار ہے جہاں پر حاضری کے بغیر ایک سچا پکا مسلمان کا اطمینان نہیں ہو سکتا. اسی لیے تو اللہ اقبال نے کہا تھا ہونا یہ بھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو, ہونا یہ بھول تو بالکل کا ترنم بھی نہ ہو, چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو, ہونا یہ ساقی تو پھر میں بھی نہ ہو خون بھی نہ ہو, بس میں توحید بھی دنیا میں نہ ہو تم بھی نہ ہو, خیمہ اخلاق کا استارہ اسی نام سے ہے, نبض ہستی تپش آماد اسی نام سے ہے. چنانچہ حضرت والا جامد برکات رحم العالیہ سے جہاں تشریف لائے ہیں وہ اسی لیے کہ جو عازمین حج ہے اور حج کا ارادہ رکھنے والے ہیں ان کے سامنے مدینۃ المنورہ کے جو آداب ہے اور وہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں جب ہم پہنچے تو کیسے حاضری دینا ہے, کن چیزوں کی رعایت کرنا ہے, کس جذبے کے ساتھ جانا ہے, وہ آپ حضرات کے سامنے حضرت والا بیان فرمائیں گے. آپ جو ہے گوش پر آواز ہو کر صحابہ ہوش بن کے حضرت والا رحمت دامن برکات و ملالیہ کی گفتگو کو سماعت فرمائیں. اس کو لگی بیگ میں ڈالنا ہے, لگی بیگ میں ڈال کے آپ کو یاد رکھنا ہے کہ فرسٹ پروگرام میں آپ کے کون سے بیگ میں کون سے کون بھی رکھا ہوا ہے. ٹکا لے کے آپ جاتے وقت اس کو جو ہے دوسرے سے بیگ میں ڈال لینا ہے. تو یہ جاتے وقت میں آپ کو پلین میں پینے کے لیے آپ کو چھوٹے پانی کے بوٹل دیتے, یہ پانی پی لے کے آپ پانی کے بوٹل پھینک دیجیے وہاں, یہ بوٹل کو آپ اپنے جو ہے پی لینے کے بعد خالی بوٹل کو ایک بیگ میں رکھ لیجیے. یہ کیا کام آئیں گے آپ کو بتاؤں گا میں. اس میں جو ہے آپ جاتے وقت میں جو چیزیں لے کے دیں گے, ٹریمر لے کے دیں گے, بلیڈ لے کے دیں گے. وہاں پر آپ پانچ دن کے لیے جب مینا میں جو ہے آپ جس وقت جائیں گے تو آپ کو جب بال نکالنے کی نوبت آئے گی سر کے, یعنی قربانی دینے کے بعد جب آپ جو ہے سر کرائیں گے بال نکالیں گے, اس وقت وہاں پر جو مینا کے ٹینٹ میں حجم رہیں گے وہ جو ہے چار چار پانچ پانچ لوگوں کو ایک ہی بلیڈ سے بنائیں گے تو زخم ہونے کے اندیشے ہیں. اس لیے آپ پانچ چھ پلیٹ پانچ پلیٹ کا جو پاکٹ رہتا اس کو آپ ساتھ لے کے دیکھے, لیکن لگیج میں رکھیے, مینا میں جاتے ہو تو اس کو منصف کے بیگ میں اتار لیجیے تاکہ آپ جب حجامت بنا دے ہو پلیٹ نکال دو اس کو دے دیں, وہ جو سو آپ کی پلیٹ سے آپ کو بنائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جب آپ وہاں پر اندر جائیں گے حرم شریف میں فرسٹ عمرہ کے لیے, وہاں پر جانے سے پہلے آپ کی جو بلڈنگ میں آپ جو ٹھہرا کریں گے وہاں یہاں سے لے جانے کے بعد تو جو بلڈنگ میں آپ ٹھہرا کریں گے وہ بلڈنگ میں جاتے ہیں آپ کو اگر انگلش ٹائپ کے ڈبلیو سی رہیں گے وہاں پوری بلڈنگ میں آپ اگر جائیں گے تو انڈین رہیں گے نہیں رہیں گے, اگر انڈین رہیں تو پھر کیے رہیں گے یا بعض بلڈنگ میں دو بھی رہیں گے, لیکن زیادہ تر کیونکہ آج کل ایسے تکالیف ہو رہا ہے لوگوں کو کہ وہ جو زیادہ سے زیادہ وہ ڈبلیو سی یوں دنیا میں رکھ رہے ہیں ریسٹرکٹ ڈالے, تو آپ کوشش یہ آگے بڑھیے. یہ ٹیکنیکل پوائنٹس آپ کو بتا رہا تھا میں. اس کے ساتھ ساتھ جو مدینے میں جائیں گے تو مدینے میں بھی جو ہے یہی پروسیس ہے اور اسی طریقے سے وہاں پر بھی مسجد نبوی میں اندر جاتے ہوں یہ جو پوری چیزیں جو ہے قرآن مجید
और ये जंगल के छोटे बाटल आप दिया सकते गेटों पे नरो के छोटे बाटल बड़ा बाटल लेके देंगे तो लोग टूट देंगे फिर ये बाटल में भर लेंगे आगे वक्त में बड़ा बाटल ला के रख लेंगे उसमें आप नजर कर ले सकते दमदम और जिस वक्त आप 5 दिन के लिए जब जाएंगे बिना फल रुझल पर उस वक्त ये 5 लीटर का दमदम साथ रखिए हमेशा दमदम जो है इस्तेमाल करने की कोशिश करिए जहाँ पर आपको ये पानी या पीने के लिए आप पीएंगे तो पैसे दे के लेना पड़ेगा दमदम अल्लाह के करम से हर जगह फ्री और बाहर कोई कमी नहीं है और बड़े जो अच्छे अंदाज में बहुत ज़्यादा से ज़्यादा फरामी है इसे इस्तेमाल कर लिया तो आप कमाई ये थे चटपाइट क्योंकि मौलाना आ चुके इंशाल्लाह जो है तो मौलाना जो बड़ी मोहब्बत है मैं तुझे बहुत चाहता हूँ महबूब रखता हूँ तेरे शहर के रहने वाले अगर मुझे छोड़ने पर मकतुल मुकर्रमा को मजबूर न करते तो मैं कभी यहाँ से रुखसत न होता आप दीगर जगहों से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहर मक्का को वजह किया मदीनतुल मुनव्वरा तशरीफ ले गई सुन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं की बरकत से अल्लाह ने मदीनतुल मुनव्वरा को बहुत पाकीज़ा शहर बना दिया काबा तैयबा मदीनतुल मुनव्वरा की अस्माए मुबारकाएं सुन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना की फजीलत रिवायत में फरमाते हैं कि मदीनतुल मुनव्वरा ऐसे लोगों को जो शर्त पसंद है और इतना पसंद अनासिर है उनको शहर से बिल्कुल दूर कर देता है ऐसे दूर करता है जैसे आग की भट्टी मैल कुचैल को दूर कर देती है वैसे शर पसंद अनासिर को मदीनतुल मुनव्वरा के समीप अपने से दूर कर देती है इसलिए मदीनतुल मुनव्वरा के क़याम में वहाँ के आदाब का बड़ा लिहाज रखा है सुन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीनतुल मुनव्वरा के बड़े इलाके को हरम करार दिया लेकिन ये फजीलत के लिए है उसकी हरमत के लिए है वो अहकाम जो मक्का मुकर्रमा के हरम के लिए है वैसे अहकाम यहाँ नहीं है मकसूद यहाँ की हरमत से ये है कि ये काबिले हरमत जगह है यहाँ पर हमको उसके आदाब की रियायत के साथ क़याम करना चाहिए और फिर मदीनतुल मुनव्वरा شکر سے ربلے ہوتا ہے
شاہ جذبات پرورش پاتے ہیں تو اس کا اظہار ہر انسان کے آداب و جوارے سے اس کی زندگی کے اندر شخص سے ہونے رہتا ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ انعامات کا استحضار ہو. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بے نہایت انعامات میں سے عظیم انعام حجۃ بیت اللہ شریف کی سعادت بھی ہے اور مدینہ منورہ کی حاضری بھی ہے. اس نعمت کا جس قدر شکر ادا کیا جائے کم نہیں. شکر دو طرح سے ہوتا ہے، ایک عملی دوسرا لسانی. عملی اظہار شکر یہ ہے کہ انسان کے قلب میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا استحضار ہو. وقت مکرمہ کا سفر ہو رہا ہے تو بیت اللہ شریف کی تقدیس، اس کی عظمت اور اس کا احترام انسان کے قلب میں سمجھ لیا گیا ہو. مدینہ المنورہ کی حاضری کا موقع ہو، مدینہ پاک کی عظمت اور وہاں کی حرمت اور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اقدس پر حاضری کی تمنا اور درد دل کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار اقدس میں سلام پیش کرنے کی سعادت ظاہر ہے. انسان کے اندر ساری نعمتیں آ جاتی ہیں تو اس کا قلب اللہ تعالیٰ کے شکر سے خاموش ہوئے بغیر نہیں رہ سکتا. لیکن اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا استحضار قلب پر ہو، اس کی پہچان کیا ہے؟ اس کی پہچان یہ ہے کہ جس کے قلب میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے بے نہایت انعامات کا استحضار ہوگا، اس کی پوری زندگی شریعت کی اور سنت کی آئینہ دار ہوگی. یہی عملی شکر ہے، اور اس عملی شکر کے ساتھ زبان سے بھی اللہ تعالیٰ کی نعمات کا شکر ادا ہوتا رہنا چاہیے. شکر کیسے ادا کیا جائے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شکر ادا کرنے کا زبان سے لسانی طریقہ سکھایا. عملی شکر کیسے بچایا جائے وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی اور اپنی مبارک سیرت ہمارے سامنے رکھ دی ہے کہ بس ایسے عمل کرو اور انشاءاللہ اس سے عملی شکرانہ ادا ہو. نبی رحمۃ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی فرمایا، قرآن پاک میں کتنی پیاری دعا سکھائی گئی ہے، ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلى والدی وان اعمل صالحا ترضاه وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین. ایک اور دعا بھی اسی الفاظ کے ساتھ ہے لیکن آخری کے الفاظ بدل رہے ہیں، ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلى والدی وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک من عند المسلمین. قرآن نے شکر کیسے ادا کیا جائے سکھایا ہے. پتا نہیں ہمیں کتنے لوگ ہوں گے جن کو دعائیں یاد ہوگی. اے میرے رب، جو نعمتیں مولا تو نے مجھے بخشی ہیں، میرے والدین کو بخشی ہیں، ان ساری نعمتوں کا شکر ادا کرنے کی مولا مجھے توفیق ادا کر رہا ہے. وانا عمل صالحا ترضاه، اور دیگر جذبات شکر سے جب میرا قلب لبریز ہو جائے تو مولا مجھے نیک اعمال کی توفیق عطا فرما دے. اور پھر میں رحمتی کا کہے بات میں صالحین، اور دیگر اپنی بے بنا رحمتوں سے مولا مجھے اپنے نیکوکار بندوں میں شامل کرنا. بے ہی ابتدائی الفاظ دوسری دعا میں یہی ہے، ربی اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلى والدي وانا اعمل صالحا ترضاه. اب یہاں واصلح لی فی ذریتی، واصلح لی فی ذریتی، پروردگار میری اولاد کے درمیان بھلا میرے معاملات کی اصلاح فرما، درستگی کا سامان فرما دے. انی تبت الیک من عند المسلمین، مولا میں آپ کی بارگاہ میں رجوع ہوں، توبہ بھی کرتا ہوں اور میں آپ کو ماننے والا اور آپ کے فرامین کی اتباع کرنے والا اپنا پرانا بردا ہوں. بہت سے لوگ پریشان ہیں،
اولاد کی وجہ سے اولاد کا فرمان ہے، اولاد دل شکنی کی مرتکب ہے، اولاد کی وجہ سے زندگی کا چین و سکون رخصت ہو گیا ہے، لیکن ان کے لیے دعا مجرب ہے، پتہ نہیں کہ اس کو پتہ ہو رہا ہے کہ دعا یہ کام کی آتی کام آتی ہے۔ اس دعا میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ دربار میں حاضر ہو کر اپنے اور اپنے اوپر اور اپنے والدین پر جو نعمت اللہ نے انشاءاللہ فرمائی ہے ان کا شکر ادا کرنے کے ساتھ ساتھ یہ دعا ہے پروردگار میرے اور میرے اولاد کے درمیان معاملات کی اصلاح فرمائی ہے۔ اس لیے پہلے دعا میں یہ دعا کرتے رہیں گے انشاءاللہ اولاد کی طرف سے راحت ملے۔ پھر ایک مستقل موضوع ہے اولاد سے راحت حاصل کرنے کے لیے اور کیا دعائیں اللہ تعالیٰ نے سکھائی ہیں، سورہ فرقان کی دعا بھی ہے لیکن اس وقت میرا موضوع نہیں ہے، میں صرف اپنی گفتگو کو مدینہ منورہ کی برکتیں اور اس کی جو انعامات ہیں، مدینہ منورہ کی جو رحمتوں کی فضائیں ہیں، سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ سے ایک ایسی محبت ایمان والوں کو ہونا چاہیے، اصل میرا موضوع سفر تو یہی ہے، لیکن چونکہ یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے اس لیے اس کی وضاحت و صراحت میں نے ضروری سمجھی کہ مختصر طور پر آپ کی خدمت میں رکھی جائے۔ بزرگان گرامی، جب نعمت کی قدر ہوگی، نعمت کا احساس ہوگا، تو ظاہر ہے ہمارے اندر ایسا جذبہ پیدا ہوگا کہ ہم اس کا احترام کریں، اس کی عظمت کا دل میں تصور رکھیں اور قدم قدم پر احتیاط کریں، گناہوں سے بچیں، برائیوں سے بچیں، لوگوں کی دل آزاری سے بچیں، دل دکھانے سے بچیں، اور یہ نعمتوں کا استحضار انسان کو ایثار سکھاتا ہے۔ ایثار مدینہ منورہ کا سفر میں، مکہ المکرمہ کا سفر میں قدم قدم پر ہم کو ایثار سے کام لینا ہے، لیکن عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ ہم وہاں جا کر بھی اتنے تنگ دل ثابت ہوتے ہیں کہ ہم کو ایثار کا کسی طرح کا کوئی مظاہرہ نہیں کرتے۔ اب بس بزرگان دین، سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ پاک کے لیے دعا فرمائی، کیا دعا کہ اللہم بارک لنا فی اسمالنا، اللہم بارک لنا فی ساعینا، اللہم بارک لنا فی مدینا، اللہم بارک لنا فی مدینتنا، اے اللہ ہمارے پھلوں میں برکت عطا فرما، اے اللہ ہمارے شہر مدینہ میں برکت عطا فرما، اے اللہ ہمارے پیمانوں میں برکت عطا فرما، خواہ وہ ناپ کے ہوں کے تول کے ہوں۔ اور پھر اس کے بعد آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہیں پروردگار عالم، تیرے دوست تیرے ابراہیم تیرے دوست تیرے خلیل تیرے نبی سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے مکہ المکرمہ کے لیے برکت کی دعا کی، بولا میں تیری بارگاہ میں حاضر ہوں، میں بھی تیرا نبی ہوں رسول ہوں، تیری بارگاہ میں دعا کرتا ہوں مدینہ المنورہ کی برکت کے لیے، اور ایسی دعا کرتا ہوں جیسے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے مکہ المکرمہ کے لیے برکت کی دعا کی۔ سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے کو بہت عزیز رکھتے تھے، جب آپ ہجرت پر مجبور کر دیے گئے تو بیت اللہ پر آپ نے نکاح ڈالی، اور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت مدینہ المنورہ پر روانہ ہو رہے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم